वही तो मैं रोना रोता हूँ कि इनका कौल कुछ है, अमल कुछ। जहाँ इकट्ठे होंगे, कई मरतबा टीवी पर भी आते हैं, कई मरतबा इज्तिमा भी होते हैं, बड़ी तकरीरें होंगी मुसलमानों के इत्तेफाक। जब नमाज का वक्त आएगा और अगर जा नमाज बिछा ले, नमाज तक नहीं इकट्ठी पढ़े, अब लोगों पर क्या असर पड़ेगा कि अभी जो कह रहे थे कि हम एक हैं, ये एक मुफ्त नमाज भी नहीं पढ़ी। और अगर कभी पढ़ लेते हैं, ऐसे शरारती हैं, मसला कर रखा कि पढ़ते हम कुछ तो करते हैं, हमने खुदा की नीयत नहीं की, साथ रुकू सुजूद करते रहे, दिल में हमारी यही थी कि हम इसके पीछे नहीं है, हम इनफरादी पढ़ रहे थे। कुछ जो ज्यादा इससे आगे जाते हैं वो कहते हैं हमने पढ़ ली थी और फिर दोबारा दोहरा ली। तौबा तौबा तौबा, इसीलिए तो बर्बाद किया इन लोगों ने। बिल्कुल वही बात जो अखबार रहमतुल्लाह ने कही ना, मैं जानता हूं जमात का हशर क्या होगा, मसाइल नजरी में उलझ गया है। ऐसे मसलों जान जिसका कोई फायदा नहीं। हुजूर का साया था या नहीं, आपका पेशाब को पीता था या नहीं, भाई आप मिलना है पेशाब जो आपने पीना, कोई है इसका मसले का, तो बस खामखा फसाद मुंह में डालते रहे। और जो करने की बातें कि एक हो जाओ, कुफार के मुकाबला में दीवार बनो, आपस में इत्तेहाद करो, नहीं। कई मेरी मस्जिद में ऐसे लोग आते हैं जो बाद में जासूसी के लिए आते हैं ना, सम्मा उन्होंने कौमन आखिरी कुरान कहता है कि वो खुद नहीं आते, दूसरों के लिए जासूसी के लिए आते हैं। ये पोस्ट दिन ओ ये मौलवी तो मुर्तद है, ये कहता सारे मुसलमान हैं, मेरे लिए मुसलमान ये मैं कानों से जरूर ये मौलवी काफिर है, ये सबको मुसलमान कहता है। ये अच्छी बात है कि मैं सारे अपने भाइयों को कहूँ काफिर है, और क्या कैसे मैं कहूँ, मुझसे ज्यादा तो अल्लाह रसूल से मोहब्बत रखते हैं, अज़ानें दे रहे हैं, दुरूद बढ़ रहे हैं। ये मामला अल्लाह से ताल्लुक रखता है कि दिल में किसी के क्या, अल्लाह जानता मेरे अंदर क्या। जाहिर में हम देखते हैं कि वो लोग दीन के खिलाफ कोई इनकार नहीं करते। जो कुछ मेरा भाई साहब भी कुछ बातें मेरे दोस्त हैं मगर सुन लेते हैं ना मुतशद्दियों की, फिर ये कहते हैं वो कहते हैं उनके साथ नमाज नहीं, जो रफा नहीं करते। मैंने इनसे इल्तिजा की कि खुदा के लिए आप मेरे भाई हैं, इन चीजों से जान छुड़ा। मेरे पास बैठने से भी अगर आपने नहीं सीखा कि नमाजें सब की जरूरत है, मैं डंके की चोट कहता हूँ कि फातिहा पढ़े ना पढ़े, रफा करे ना करे, कोई जरूरत कर सकता क्या फलां की नमाज नहीं चाहिए। किसकी गाड़ी को पकड़ना चाहते, साहबा किराम से लेकर कर्म करो, ये बड़े साहबा ताबीन ये सारे काम कर चले, क्यों तुम ये कर। और इस पर एक अजीब बात जो है ना, सवाल भी हुआ था, मैं यहाँ आपके सामने अर्ज कर दूं कि आप इस्लाम को ऐसे हमला की हद पर ले आते हैं कि कोई जवाब ही नहीं मुल्ला दे सकता था। वो काफिर कहते हैं कि जो 5 मरतबा 10 साल मजमे में हजूर ने अमल किया नमाज, वो भी आप लोगों को याद नहीं। कोई कहता आप हाथ छोड़ते थे, कोई बांधता था, कोई रफा ऐलान कर दे, इसका फैसला नहीं हुआ। तुम्हारे दूसरे दिन पर क्या हम एतबार के, बड़ा बड़ा जबरदस्त एतराज है। मजमे में रोजाना 5 मरतबा, वो भी इख्तलाफ होगा। इसका हल सिर्फ हाफिज गोंदरदी रहमतुल्लाह अलैह ने किया, अल्लाह उनकी कब्र पर अनवार की। बैल हदीस के उस्ताद हैं सारे, उन्होंने कहा कोई का ये ना कहे कि ये हजूर ने किया, ये वरना इस्लाम तबाह हो जाएगा। तुम काफिरों को मुंह नहीं दिखा सकते। मानो कि नमाज के जो जरूरी हिस्से थे वो हमेशा एक रहे, जो सुनते थी उसको हुजूर ने कभी किया कभी छोड़ा, ताकि लोगों को पता चले कि ये लाजमी हिस्से नहीं है, इसलिए हुजूर ही छोड़ते थे। ये बुखारी के लेक्चर उनके छप गए, उन्होंने किसी ग्रोह में नहीं निकाली, सब हुजूर ने किया, इसके बगैर कोई जवाब नहीं। वरना तुम्हारी हदीसें नहीं कोई देखता रहेगा कि रावी कौन है। नहीं, वो कहे यार इतने बड़े बड़े ग्रोह को हाथ छोड़ रहा, मानो कि छोड़े भी हैं बांधे भी हैं ताकि नजात होगी। ये लेक्चर जो छुपा कर देना चाहिए लोगों को कि मान लो मौलवी साहब की बात हाफिज गोंदरदी की, ताकि बच जाओ। और इससे अगला सवाल जो साहब सलाम की अजान जो मुनारों पर होती थी उसमें भी झगड़ा कि कितने कलमे आप कहते थे, कितने नहीं कहते। हाल यही है कि हुजूर सारे कहते थे, कभी वो कह रहा थे, ताकि पता चले कि दीन रूह को देखता है कि अंदर तकवा है या नहीं। ये छोटी छोटी बातें देखे ना कुरान मजीद। मैंने कहता हूं अगर यही यकसानियत मतलूब होती कि सारे एक ही काम करें तो कुरान कह सकता था कि मिनार में 2 दिन रहो या 3 दिन रहो। ये कुरान देखा सूरह बकरा 1 दिन फर्क कर देता, सारे हाजी एक ही कहे। अल्लाह ने फरमाया कोई जल्दी करके 2 दिन में आ जाए, सर कोई अगर 1 दिन बाद रह जाए, इसमें भी कोई लेमन तका और तकवा होना चाहिए। दिनों में क्या रखती है कुरान है। मालूम है अल्लाह ताला ये जाहिरी बातें नहीं देखता कि 12 को आया को या 13 को, मकसद जो है कि अंदर साफ होना चाहिए। यही बात है कि रफा इज़ान करना ना करना, नाक के नीचे आगियां छोड़ने, कुछ नहीं। ये मैंने एक साधारण बात कह दी, वो गोंदरदी साहब रहमतुल्लाह अलैह के लेक्चर 1 जल्द आई है,
پڑھنے کے قابل اور بھی بہت قیمتی نقطے وہ استاد صاحب، انہوں نے کہا جو نہیں نہ مانے استاد صاحب، انہوں نے کہا جو نہیں نہ مانے گا کہ ساری سنتیں حضور نے کی ہیں وہ اس سوال سے جان چھڑا ہی نہیں سکتا۔ کیسے تم عیسائیوں اور ہندوؤں کا مقابلہ کرو؟ کیا بات آپ کی سمجھ میں آئی یا نہیں آئی؟ اس لیے خدا کے لیے بلکہ سب طرح پڑھا کرو۔ میں جو کہ آپ لوگ کا تو صرف یہ نہیں کہ میں کہتا ہوں، میں کرتا ہوں، کبھی ہاتھ چھوڑ کر پڑھتا ہوں، کبھی ناک کے نیچے باندھتا ہوں، کبھی یہاں باندھتا ہوں، اور مجھے جو مزہ اس حضور کی سمجھ میں آتا ہے وہ ان کو نہیں آ سکتا جو ایک اتنے پنکھے اور یہاں کو موقع نہیں بننا۔ سب کے نام مجھ سے پڑھیں، میں بتاؤں گا کہ ہاتھ جب چھوڑتا آدمی اس وقت کیا ملتا، جب باندھتا اس وقت کیا ملتا۔ یہ راز اور ہے، یہ بیسوں سے نہیں ملے گا، یہ میرے پاس بیٹھنے سے ملے گا۔ پھر آپ خود جس دن چھوڑیں گے عرش پر ہوں گے۔ تو اللہ اکبر، جب باندھیں گے فلسفہ پر کوئی غور نہیں کرتا کہ کیوں، ظاہر پر جگڑ رہے ہیں کہ اس نے باندھ لیے، نہ باندھنے والوں کو پتا کہ کیوں باندھ رہے ہیں، یہ ہاتھ اس کے اوپر کیوں رکھتے نیچے، بایاں کیوں دایاں، یہ کیوں آپ سن رہے ہیں؟ اب آپ کے اندر بھی شوق پیدا ہو رہا ہوگی، یار نماز تو پڑھ رہے ہیں سارے، یہ کیوں سمجھی نہیں، کیوں جب سیکھنے کے لیے آپ آ جائیں گے نا پتا چلے گا کہ بیسے مولویوں کی چھوڑے، خدا کے لیے سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ حضور نے سارے کام کیوں کیے۔ ہر ایک میں ایک ایک لذت ہے، جیسے دسترخوان پر جب طرح طرح کے پھل چنے ہوتے ہیں تو کوئی بری بات ہوتی، کسی دن سیب ہوتا ہے، کسی دن مینگو ہوتا ہے، کسی دن آلو ہوتا ہے، ہر ایک کی اپنی لذت۔ ان کاموں میں سے خدا گواہ میں اپنے تجربے کی بنا پر کے کتابیں نہیں کہ ہر ایک میں وہ لذت ہے کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ رسول اللہ نے اپنے عمل سے یہ سارے کام کیوں کیے، بتا دیا کہ اس نے ہر ایک کی کیفیت اور لذت جدا ہے۔ اب کوئی شخص پڑھے کہ ایک کی تکبیروں میں 7 اور 5 بھی تکبیریں آپ نے کہی، جو زائد 3 بھی کہی، دونوں صحیح حدیث ہیں۔ اب پتہ تو یہ کرنا پڑے گا کہ 3 میں کیا بات ہے اور 7 اور 5 میں کیا، یہ گنتی کیوں جب آپ تلاش کریں گے نا پھر یہ بحثیں ختم ہو جائیں گی۔ آپ ان مولویوں سے ہاتھ جوڑ دیں گے، خدا کے لیے بحثیں نہ کریں۔ اللہ کے رسول نے جو کچھ کیا ایک دوسرے سے بڑھ کر، سبحان اللہ، مگر یہ بحثوں میں رجا دیا۔ ہر مسجد والا کہتا میری نماز سنت کے مطابق، دوسرے بے ایمان مرنا، انہیں اپنی نمازیں خراب کرنے کا کوئی سودا ہے؟ سمجھنے کی کوشش کرو اللہ کے بندو۔ سارے صحابہ کرام سے لے کر پڑھ رہے ہیں، امام پڑھ رہے ہیں، تابعین پڑھ رہے ہیں، ہر ایک کے پاس وہ شاہ صاحب ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی بات، لکل اسد حسین، ہر گروہ کے پاس بڑی مضبوط دلیل ہے، ہماری یاد ایسی ہے، صرف دھوکہ کرتے ہیں کہ ہاتھ رکھ لیا، اپنی پڑھ کر سنا دی دوسرے کی، میں نہیں ہے کام کر، اب ساری دنیا میرے خلاف ہے، یہ سوشلسٹ ہے، اس کے مذہب کا پتہ نہیں، مذہب کا تو نہیں بنا، اللہ کے بندو، مذہب اللہ کا، رسول کا، صحابہ کا، اماموں کا، تم ایک ایک کیوں؟ میرے وہ سارے امام اپنے، مجھے کسی سے نفرت نہیں، سارے امام اپنے، مجھے کسی سے نفرت نہیں۔ میں جانتا ہوں کہ انہوں نے جو وہ جیسے امام عبدالوہاب شہرانی کہتے ہیں کہ جھگڑتے تو وہ ہیں جو نہیں جانتے کہ یہ ساری نہریں جو ہیں یہ آ رہی ہیں چشمے، یہ ساری ٹہنیاں جو فلاں درخت کی ہیں۔ میں جب جڑے دیکھتا ہوں کہ ابو حنیفہ، شافعی، مالک صاحب رسول اللہ سے جڑے ہوئے، کوئی اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، صرف شرارتی لوگ بدنام کرتے ہیں، اس نے امام نے اپنی طرف سے دین گاڑ لیا۔ بھائی دین گڑتا تو امام کیوں ہوتا؟ امت لعنت نہ دیکھتی اس پر، اتنی دنیا کروڑوں اربوں آ رہی 14 سال پر ان کا احترام کرتی۔ آپ کو پتہ نہیں کہ اللہ نے کہا، رسول اللہ نے کہ جس سے اللہ محبت کرتا جبریل کو حکم دیتا کہ اس سے محبت کر اور آسمان والوں کے اطلاع دے، حتیٰ کہ ضرورت زمین میں بھی اس کی محبت دلوں میں پیدا کر دی۔ اب وہ نظام مالک شافعی لوگوں کو زمینیں تقسیم کی، اب ان کی کوئی حکومت ہے، کیا ڈال ہے ان کا، کیا ڈال ہے؟ نیک دین کی خدمت کی اس لیے دوبارہ جو ان کی بےادبی کرتا نا میرے خلاف ہو، فتوے دے مجھ کو جو مرضی کہتا رہے، میں صاف کروں گا کہ وہ اپنے آپ کو تباہ کر رہا ہے۔ بے ادب محروم ماں بس فضل رب، جو اللہ کے نیک بندوں کی بےادبی کرے گا برباد ہو جائے۔ کسی کی بےادبی نہ کرو، ٹھیک ہے کوئی مسئلہ اگر آپ سمجھے اس سے دوسرے کا زیادہ بہتر ہے، مگر نہ نیتوں پر حملہ کریں نہ کچھ۔ چغتائی صاحب نے یہ بات پوچھی تو بہت اچھا کیا، مگر خدا کے لیے کینہ دلوں سے نکالیں، سب کو بھائی سمجھیں، کیا بریلوی، کیا شیعہ یا دوسرے سارے۔ اس جمعہ میں ایک شخص نے کہا کہ یہ شیعہ مرتد ہے، یہ کہتا ہے شیعہ بھی مسلمان ہے، بریلوی مسلمان ہے۔ میں نے کہا اور کیا کروں، کلمہ نہیں پڑھ رہے، لا الہ پڑھ رہے ہیں، محمد رسول اللہ پڑھ رہے ہیں، اس کے علاوہ ہم کیا پڑھوانا چاہتے ہیں ان سے؟ مسئلوں کا کیا، ہر شخص نے جو پڑھا اس کے مطابق وہ کچھ نہ کچھ سمجھے بیٹھا۔ اب حضور سامنے ہے کہ ہم فیصلہ کرا دیں، سارے خوش ہو جاؤ، مل جاؤ، ایک ہو جاؤ۔
ورنہ برباد ہو جائے. جو کرے گا امتیاز رنگ و خون وہ خون مر جائے گا. ترک خرگاہی ہو یا عربی والا گاؤں، عرب ہوں گے یا ترک ہوں گے، جب یہ فساد ہوگا کہ یہ اور ہے یہ اور ہے، مارے جاؤ. ہندو عیسائی اسی طرح کچھ رہیں گے، ایک ہو.